سکینہ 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 دن ڈھلتے ہی زندان میں جب ہوتا اندھیرا ظلمت ہے اسیری ہے اور خوف کا سایہ مقتل میں تڑپ اٹھتا ہے ایک باپ کا لاشا جب قید میں ایک باچی یہی کر بابا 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 کیوں روٹھے ہو بابا میرے آ جاؤ پلٹ کر سکینہ جے کہتی ہے رو کر سکینہ جے کہتی ہے رو کر کیوں روٹھے ہو بابا میرے آجا پلٹ کر سکینہ تم روٹھ گئے مجھ سے چچا بھی نہیں آئے تم روٹھ گئے مجھ سے چچا بھی نہیں آئے کیا مجھ سے خطا ہو گئی کوئی تو بتائے خاصم بھی نہیں آئے نہ آیا میرا اصغر سکینہ جے کہتی ہے رو کر جس دن سے جدا تم سے ہوئی چین نہ پایا جس دن سے جدا تم سے ہوئی چین نہ پایا بابا مجھے باد آپ کے امت نے ستایا میں شام تلک آئی ہوں بس کانٹوں پہ چل کر کیوں روٹھے ہو بابا
کر سکینہ جی کہتی ہے رو کر. کیا یاد میں تم سب کہ میں یوں روتی رہوں گی, کیا یاد میں تم سب کہ میں یوں روتی رہوں گی, کیا شام و سحر عشقوں سے منہ دھوتی رہوں گی. لگتا ہے کہ مر جاؤں گی زندہ میں تڑپ کر جب شام کو گھر لوٹ کے جاتے ہیں پرندے, جب شام کو گھر لوٹ کے جاتے ہیں پرندے, بابا میں کہاں کرتی ہوں اکثر یہی ماں سے جائے نہ گھٹ کر سکینہ جی کہتی ہے رو کر. کیوں روتے ہو بابا میرے, آجا پلٹ کر سکینہ سن بستا بنی بی بی قیدی, بے پردہ رسن بستا بنی بی بی قیدی, ہائے وہ ستم شمر کا مجھ پر کہ وہ میری سر باندھ کے چلتا تھا ستم گر سکینہ جی کہتی ہے رو کر. کیوں روتے ہو بابا میرے, آجا پلٹ کر سکینہ اس درجا ستم ڈھائے ہیں بیٹی پر تمہاری, اس درجا ستم ڈھائے ہیں بیٹی پر تمہاری, ہر ایک تماچے پہ میں آنکھوں کو پکاری, چچا جان بھی دریا سے پلٹ کر سکینہ جی کہتی ہے رو کر. کیوں روتے ہو بابا میرے, آجا پلٹ کر سکینہ جی کہتی ہے.
اس وقت کنیزی میں کسی نے مجھے مانگا، جس وقت کنیزی میں کسی نے مجھے مانگا، حساس میرا بھائی تھا مجبور مگر تھا، آنکھوں سے روتا رہا وہ عابد مستر، سر شاہ کا جب شام کے زندان میں آیا، سر شاہ کا جب شام کے زندان میں آیا، بچی نے تڑپ کر اسے سینے سے لگایا، سر گود میں رکھ کر سکینہ یہ کہتی ہے رو کر، کیوں روتے ہو بابا میرے آجا پلٹ کر سکینہ، تنہا ہے ابھی شام میں شبیر کی بیٹی، تنہا ہے ابھی شام میں شبیر کی بیٹی، جعفر یہ ہنس سنتے ہیں اس قید میں ابھی، جیسے کوئی روتا ہے وہاں سسکیاں لے کر